अस्सलाम वालेकुम, हाय एवरीवन। कैसे हैं आप सब? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत के साथ। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और ऐसे ही हंसता मुस्कुराता रखे। तो सबसे पहले तो मैं अपने नए जुड़ने वाले सब्सक्राइबर को अपने चैनल किचन विद अरमान मोम में वेलकम कहती हूँ। आपका बहुत शुक्रिया कि आप मेरे चैनल पर आए, मुझे सुना, देखा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियो को लाइक किया। अगेन इसके लिए थैंक यू सो मच कि आप मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली का एक बहुत प्यारा सा खूबसूरत सा पार्ट बन गए। तो आज वीडियो जो है इतनी कोई ख़ास नहीं, मैं आपके साथ बस शेयर करनी थी कुछ बातें जो कि बहुत अहमियत की हामिल है हमारी ज़िंदगी में। अक्सर होता है कि हम ना किसी मसला हो जाता है ज़िंदगी में, कभी बीमारी आ जाती, कभी कोई गम आ जाता है, कभी कोई परेशानी आ जाती, तो हम ना एक दफ़ा हिम्मत हार के बैठ जाते हैं कि बस अब तो ये मसले मसाइल तो हमारी ज़िंदगी से निकलने वाले ही नहीं हैं। तो कुछ मैं आपके साथ बात करूँगी इस टॉपिक पे कि हम दुआ किस तरह माने, हमारी दुआएं किस तरह पूरी होंगी और क्या चीज़ ऐसी है जिसको हम फॉलो करेंगे तो हम हर जो हमारी ख्वाहिशात है वो हम पूरी कर सकेंगे, और अपने दीन को लेके हमने किस तरह चलना और कामयाबियों की मंजिलें हमने किस तरह अचीव करनी है। तो सब होगा आज की वीडियो में, तो आपने कहीं नहीं जाना, मेरे साथ रहना आज की वीडियो में। तो वीडियो पसंद आ जाए तो उसको लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो अभी हुआ है 12:30 का टाइम और मैं बना रही थी खाना, और आज मैं बनाने जा रही हूँ दाल चावल। और बेसिकली तो मैंने बनाने थे कद्दू और दाल, लेकिन फिर बच्चों ने कहने शुरू कर दिया कि हमने कद्दू नहीं खाने, तो फिर थोड़ा सा चिकन पड़ा था वो मैंने इसके अंदर डाल दिया। चने की दाल बना रही थी, उसके अंदर मैंने थोड़ी सी मूंग मसूर की दाल डाल दी, तो वो एक हलीम टाइप बन गया था। तो फिर सब ने बहुत खुश होकर खा भी लिया। और जो सही बेसिकली मकसद है ना मेरा, बात जो टॉपिक पे मैं आज करना चाह रही हूँ इतना कोई ज़्यादा अहम है, मैं सामने आती नहीं, इस वजह से मुझे कुछ चाहिए था कि मैं आपके साथ बात कर सकूँ, इस वजह से मैंने वीडियो साथ में चला दी और साथ में आपके साथ बातें भी होंगी। तो सम टाइम ना ऐसे होता है कि बहुत ज़्यादा हम परेशान होते हैं, दिल बहुत ज़्यादा दुखी होता है, कभी कोई परेशान कर देता है, कभी माली हालात की वजह से हम तंग होते हैं, कभी कोई बीमारी की वजह से हम परेशान हो जाते हैं। तो ये है कि ज़िंदगी में इंसान जो है ना कभी भी परफेक्ट होता नहीं है। हर बंदे की ज़िंदगी में कोई ना कोई मसला मसाइल चलता रहता है। कोई कितना भी अमीर हो जाए ना, उसके साथ भी उसके माली हालात के हिसाब से ही प्रॉब्लम्स जो हैं वो चल रही होती हैं। तो परेशान होना नहीं होता, ज़िंदगी में उतराव चढ़ाव वो एक ज़िंदगी का पार्ट होते हैं, लेकिन जब धूप आती है तो फिर ही हमें छाँव का एहसास भी होता है। तो इन चीज़ों को जो है ना बड़े सब्र के साथ, तहम्मुल के साथ हमें जो है बर्दाश्त करना पड़ता है। और अक्सर ज़िंदगी में हमें ना दुश्वारियों और नागवारियों का सामना करना पड़ता है, और ये शदीद मुश्किलात सहना और बर्दाश्त करना मुश्किल लगती हैं। लेकिन एक ज़हीन शख्स मुश्किलात की लम्हात से लेसन लेकर इन मसाइब को मुनाफ़ों में बदल लेता है। अल्लाह की नाज़िल करदा बेहतरीन मिसाल पर अगर आप गौर करेंगे तो आप उस दर्द की इंतहा पर अगर जो है ना अंदाज़ा करें कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक्त महसूस की होगी जब आपको अपना महबूब शहर मक्का छोड़ देना पड़ा, लेकिन आपने अपने मकसद पर नज़र रखी और ऐसे में फिर अल्लाह ने आपकी उस महाजराना हालत को मदीने में बेहतरीन क़यामगाह में बदल दिया। और मदीना अब मुसलमानों के दिलों में बड़ी अहमियत का हामिल है, मुसलमानों के दिलों में बसता है मदीना। तो बात करने का मकसद ये है कि हमारे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतनी मुश्किलात आई, इतना कुछ उन्होंने सहा, तो हम तो उनके उम्मती हैं, बर्दाश्त करना हमने, सहना है। और एक बहुत बड़ा अच्छा देखा जाए ना तो हम सभी ये चाहते होते हैं कि हमारी ख्वाहिशात पूरी हो जाए, हमारी दुआएं कबूल हों, हमारी हाजतें पूरी हों। बहुत से काम अटके होते हैं और हम चाहते हैं कि वो पूरे हो जाएं, परेशानियां अल्लाह ताला ख़त्म कर दे, सब जो हमारे गम हैं वो दूर हो जाए, जन्नत जैसी ज़िंदगी मिल जाए और आखिरत में भी हमें जन्नतुल फ़िरदौस में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का परोस मिल जाए। यकीनन चाहते तो हम सभी यही हैं। एक इंसान होने के नाते हमारे और भी बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं, जैसे कि हम अगर बीमार हैं तो हमें शिफा चाहिए, कर्ज़े से छुटकारा चाहिए, रोज़ी में बरकत चाहिए, टेंशन फ्री लाइफ गुजारना चाहते हैं, दुनिया और आखिरत में इज़्ज़त और कद्र मंज़लत चाहते होते हैं।
اور یہ خواہش بھی ہوتی ہے کہ مرتے وقت کلمہ نصیب ہو، قبر میں بھی نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہو، کل قیامت میں بھی پرچم مصطفیٰ کے تلے سے ہم اٹھائے جائیں، پل صراط میں ہم ثابت قدمی سے گزر جائیں۔ بہت ساری خواہشیں، اور مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں جو وہ مانگنی چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی جنت جیسی زندگی عطا کرے اور آخرت میں بھی ہمیں جنت عطا کرے اپنی رحمت کے صدقے میں۔ تو پھر آپ نے بس کیا کرنا ہے؟ آپ نے کرنا ہے، اگر ساری چیزوں کو آپ کہتے ہیں نا کہ ہر چیز ہماری ہو جائے، ہر کام ہمارا ہو جائے، جو ہم دل میں سوچ رہے ہیں ہماری ہر بات بن جائے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے بس اس نسخے کو اپنانا ہے کہ جتنا ہو سکے نا آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ دکھوں نے تم کو جو ہو گھیرا تو درود پڑھو، اگر حاضری کی تمنا ہو تو درود پڑھو۔ تو بس آپ نے کیا کرنا ہے کہ درود شریف کی کثرت کرنی ہے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ ٹھنڈا پانی اگر آگ کو اتنا جلدی نہیں بجھا سکتا جتنا کہ درود شریف کا پڑھنا انسان کے دلوں کی ظلمت کو مٹا دیتا ہے۔ دل کو غذا پہنچتی ہے درود شریف پڑھنے سے، اور آپ کی سوچ ہے کہ درود شریف کی برکت سے ہم کیا کیا پا سکتے ہیں۔ ذرا سمجھیے گا کہ درود شریف کیسے دن اور رات بدلتا ہے۔ سچی بات بتاؤں تو عقل جو ہے نا حیران رہ جاتی ہے کہ یہ ایک وظیفہ ہے، اور انعامات اس کے جو ہے نا آپ پوچھیں مت۔ ہم ایک جو ہے نا ٹیبلٹ لیتے ہیں سر درد کی، تو سر درد ختم ہوتا ہے۔ اگر ہم پیٹ درد کی ٹیبلٹ لیتے ہیں تو پیٹ درد ختم ہوتا ہے۔ ایک چابی بس ایک تالے کو ہی کھولتی ہے، مگر درود پاک ایک ایسی چابی ہے جو کامیابی کے ہر دروازے کو کھول دیتی ہے۔ آپ جس بھی پریشانی میں ہے، جو بھی مشکل ہے آپ کی زندگی میں، آپ دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کو پا سکتے ہیں، دنیا اور آخرت کی دولتوں کو پا سکتے ہیں۔ بس آپ نے درود شریف کو تھام لینا ہے۔ جب بھی آپ نے دعا کرنی ہے، درود شریف کہتے ہیں کہ دعا جب مانگنی ہو نا، تو اگر آپ درود شریف کی کثرت کر رہے ہیں تو آپ نے اگر دعا نہیں بھی مانگی نا، تب بھی آپ کے دل میں جو جس مقصد کے لیے آپ پڑھے ہو، جس فائدہ جو آپ کو چاہیے، تو اگر آپ بس درود شریف پڑھے ہو نا، تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے گمان سے بھی زیادہ آگے ہمیں جانتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پتہ ہے، وہ بہترین جاننے والا، دلوں کے حالات کو وہ جانتا ہے۔ تو بس آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، آپ نے دعا کرنی ہے، اور دعا جو ہے ویسے بھی کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ سب سے محبوب عبادت جو ہے نا مومن کی معراج ہے، کہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جب اپنا بندہ مانگتا ہے اور اپنے جو اس کا اللہ تعالیٰ کا جو محبوب ہے اس کے صدقے میں مانگتا ہے، تو درود شریف پڑھنا ہے۔ ہم نے اپنے پیارے نبی کا صدقہ دے کر اپنے اللہ سے مانگنا ہے۔ ہجر نبی میں آہ کہاں بے اثر گئی، تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی۔ تو درود شریف کو اپنے پلو کے ساتھ آپ نے باندھ لینا، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب آپ کو یاد آ جائے تو آپ نے درود شریف کی کثرت کرنی ہے۔ تو درود شریف تو ویسے بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ سے جتنا ہو سکے آپ نے خوش و خضوع کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے درود شریف، لیکن یہ نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ چلتے پھرتے، اکثر مجھے دیکھا میں نے یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ کچھ لوگ تو اتنا درود شریف کو اپنا زندگی کا ایک حصہ بناتے ہیں نا، کہ کسی کے ساتھ اگر بات بھی کر رہے ہوتے ہیں نا، تو جب بات کر کے رکتے ہیں تو اگلے کی سن رہے ہوتے ہیں تو اس ٹائم بھی درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اتنا ان کو زیادہ پسند ہے اور اتنی زیادہ وہ کثرت کرتے ہیں، لیکن اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے۔ یہ آپ کی محبت کی انتہا ہے، آپ کی کامیابی کی جو ایک راستہ ہے کہ آپ نے جتنا آپ سے ہو سکے آپ نے اتنا درود شریف پڑھنا ہے، مگر یہ کہ بڑے خوش و خضوع کے ساتھ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور جتنا ہو سکے اتنا آپ پڑھیں۔ 100 دفعہ پڑھ سکتے ہیں، 200 دفعہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ 313 دفعہ درود شریف ڈیلی پڑھتے ہیں نا، تو آپ کثرت سے درود شریف پڑھنے والوں میں شامل ہو جائیں گے۔ اور دعا جب بھی آپ مانگیں تو درود شریف شروع میں بھی، سٹارٹ میں بھی آپ نے 3 دفعہ درود شریف پڑھنا ہوتا ہے، اور آخرت میں بھی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایسی کامیابی ہے نا کہ جس میں کوئی بھی رکاوٹ آ نہیں سکتی۔ تو جو مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے آپ مانگیں، اس کے نبی کا سہارا لے کے، صدقہ لے کے، پیارے نبی پہ درود شریف کی جو ہے تحفے بھیجیں، تو اپنی زندگی کو بھی کامیاب بنائیں اور آخرت کو بھی کامیاب بنائیں۔ تو انشاءاللہ سب مشکلات آسان ہوں گی، سب پریشانیاں دور ہو جائیں گی، اور کوئی غم باقی نہیں رہے گا، اور نہ تو دنیا میں ہمیں کوئی جو ہے نا ہمارا کوئی کچھ بگاڑ سکے گا، اور نہ ہی آخرت میں۔ تو یہ ایک ایسا چیز ہے، ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جو کہ مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے دیا۔
تو اس سے نا فائدہ اٹھائیں، بہت زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ یوں تو سبھی عبادتیں بہت زیادہ افضل ہیں، لیکن جو درود شریف کی فضیلت ہے نا، اس کے تو کیا ہی کہنے۔ اچھا، دیکھا گیا ہے کہ انسان جو ہے نا پریشانیوں کی گنتی کرنے میں تو بہت ماہر ہوتا ہے، لیکن نعمتوں کا حساب رکھنا بھول جاتا ہے کہ جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی، اور اگر بیسکلی دیکھا جائے تو ہمارے جو باڈی میں جو نعمتیں اس نے دی ہیں، ہم تو اس کا ہی شکر ادا نہیں کر سکتے۔ تو باقی جو چیزیں ہیں یہ تو ہماری سر درد نہیں ہے، ہم رات کو سو جاتے ہیں تو صبح کی فکر اس کو ہوتی ہے، اس نے ہمیں کیسے نوازنا ہے، کس طرح اس نے ہمیں رزق جو ہم تک پہنچانا ہے۔ تو کوئی بھی بندہ چاہے امیر ہے چاہے غریب ہے، کوئی بھی بھوکا نہیں سوتا۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہر ضرورت کو پورا کرنے والا ہے۔ تو بس یہ ہے کہ اس کی نعمتوں کا بھی شکر ادا کیا کرے، شکر الحمدللہ کیا کرے جس حال میں اس نے رکھا ہے۔ تو بس آج کی میری ویڈیو تھی یہیں تک، اور آج کا ٹاپک اگر آپ کو پسند آیا تو پلیز ضرور کمنٹس کر کے مجھے نا بتایا کریں، مجھے اچھا لگتا ہے آپ کے کمنٹس کا رپلائی کرنا۔ شیئر کیجیے اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ، چینل پر فرسٹ ٹائم آئیں تو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، اور رکھیے گا اپنا بہت زیادہ خیال، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔